الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إنا شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. نعت کے لیے اللهم صل محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. میری لحد میں لائیں گے تشریف مصطفیٰ میری کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا سرکار کے پایا جاتا ساتھ سرکار کے غزوات میں شامل ہوتا ساتھ سرکار کے غزوات میں شامل ہوتا ان کی نصرت میں لہو میرا بہایا جاتا ان کے روزے کے درو بام سجانے کے لیے روزنوں میں میری آنکھوں کو لگایا جاتا مل کے سب لوگ مجھے مٹی سے گارا کرتے
ادب بھی میں لگایا جاتا ہوتے اس دور کا قصہ کوئی نور و فرحان ہوتے اس دور کا قصہ کوئی طاہر اور فرحان آج کے دور میں بچوں کو پڑھایا جاتا کاش میں دور پیغمبر